हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूं। शुक्र है अल्लाह पाक का। टॉपिक हमारा मेन चल रहा है, जो सीरीज़ चल रही है वो है कि परदेसी की बीवी होना, और उसके अंदर जो हमारा पॉइंट है, ससुराल को क्या करना चाहिए। एक परदेसी भाई की बीवी के साथ उसके ससुरालियों का क्या रवैया होना चाहिए। तो आज का ये वाला पॉइंट है, ठीक है। और थोड़ा मैंने कहा ना कि बोलने में अभी मुझे अच्छी तरह से कम्युनिकेट करना नहीं आता, मतलब बोलना नहीं आता, क्योंकि मेरा नया नया एक्सपीरियंस है वीडियोस बनाने का, तो लफ्ज़ थोड़े आगे पीछे हो जाते हैं। लेकिन बात का मकसद जो है वो आप समझ जाते होंगे। क्या कोई ऐसा बेटा है जो परदेश में है और उसकी शादी हो गई है और उसकी बीवी जो है वो आपके घर में, यानी एक पराए ख़ानदान से एक बेटी जो है वो आपके घर में आ चुकी है और वो अकेली है, तन्हा है। मतलब ठीक है, आप लोग उसके पास होंगे, ठीक है, आप लोग उसके पास ही हैं, उसके साथ ही रह रहे हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा मुश्किलों में घिरी हुई है बेचारी, ठीक है। मतलब ये जुदाई का जो गम है ना, और शोहर की जुदाई का जो गम है, ये बहुत बड़ा होता है यार एक बीवी के लाइफ में, ठीक है। तो उसको आप किस तरीके से जो है वो कम कर सकते हैं, आप उस बेचारी की हेल्प कर सकते हैं, ताकि जो है वो अपने उस वक़्त को थोड़ा, जो इंतज़ार का जो वक़्त है उसको थोड़ा सा आसान कर लें। एक बात मैं फिर कहना चाहूँगा, जैसे मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि मेरा मकसद किसी को हर्ट करना नहीं है। ठीक है, किसी हद तक जो है वो बीवियाँ या बहुएँ भी गलत होती हैं, लेकिन वो हम फिर कभी डिस्कस करेंगे। और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि मेरा कोई स्पेसिफिक टारगेट नहीं है, ठीक है। मैं किसी एक ख़ानदान को टारगेट नहीं कर रहा, मैं तो सिर्फ उन लोगों को ये मैसेज, ये पैगाम पहुंचाना चाह रहा हूं जो मैं यहाँ पे फेस करता हूँ, देखता हूँ। लोगों के मसले मसाइल, दोस्तों के, जब वो अपने घर की चीज़ें शेयर करते हैं, अपने घर के मसले मसाइल शेयर करते हैं, लेकिन वो खुद कर नहीं पाते, कह नहीं पाते अपने घर वालों को, तो बस ये समझ लें कि उनकी तरफ से एक मैसेज है, एक पैगाम है जो मैं उनके घर वालों को पहुँचाना चाहता हूँ, ठीक है। और एक पैगाम है जो मैं डिलीवर करना चाहता हूँ, एक बात है जो मैं उनसे शेयर करना चाहता हूँ, जो उनके बेटे जो है वो खुद नहीं करने की हिम्मत रखते या नहीं करना चाहते बेचारे, ठीक है। जाहिर है वो भी बेटे हैं, अपने माँ बाप से या अपने बहन भाइयों से कैसे कह दें, ठीक है ना, मतलब हिम्मत नहीं कर पाते। देखिए, ससुराल में ना बहुत से लोग होते हैं, मतलब कि माँ बाप होते हैं और भाई बहन होते हैं, और अगर भाइयों की शादियाँ हुई हैं तो उनकी बीवियां भी होती हैं, ठीक है। तो किसी के घर में ऐसा नहीं होता, किसी के घर में सिर्फ माँ बाप होते हैं, किसी के घर में जो है वो सिर्फ छोटे भाई होते हैं या बड़े भाई होते हैं, यानी इस तरह का माहौल, ठीक है ना। तो मकसद क्या है कि किसी एक बंदे को भी टारगेट करना नहीं है, किसी के माँ बाप को भी टारगेट करना नहीं है। मैं सिर्फ मैंने कहा ना कि कॉमनली बात करना चाह रहा हूँ कि ससुराल में जो भी आते हैं, देखिए सबसे पहले तो मैं दुआ करता हूँ, ठीक है, परदेसी भाई के घर वालों के लिए, स्पेशली उसके माँ बाप के लिए, अल्लाह पाक उनको लंबी ज़िंदगी से तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए, जो हिम्मत करके अपने बच्चों को, अपने प्यारों को, अपने बेटों को जो है वो परदेश में भेजती हैं। देखिए, ससुराल में मैंने आपसे कहा ना कि अगर तो माँ बाप अकेले हैं घर में, ठीक है, फिर तो बीवी को चाहिए कि वो उनकी खिदमत करना शुरू करें, ठीक है ना, क्योंकि फिर तो एक मजबूरी बन जाती है ना कि बेटा नहीं है घर में, कोई और तीसरा बंदा नहीं है। तो फिर तो मैंने आपसे पहले भी कह दिया है, बीवियों को मेरा ये पैगाम है, मेरा ये मैसेज है कि वो कभी भी ये घर छोड़ने की, सोचने की, इस तरह की कि वो मेके में जाके रह लेंगी, इस तरह की गलती ना करें, ठीक है। आप अपने हस्बैंड जो आपका परदेश में है, परदेसी जो आपका शौहर है, ठीक है ना, उसके माँ बाप की खिदमत करेंगे तो अल्लाह पाक आपको बहुत ज़्यादा अजर देगा, ठीक है। और स्पेशली मेरा फिर उन वालिदैन को भी है कि वो प्लीज़ खुदा के लिए अपनी बहुओं को जो है वो अपनी बेटियों की तरह डील करें। ये कहते तो हैं लोग, लेकिन मैंने देखा है ना कि वो डील ऐसे करते नहीं हैं। मैंने ये अपनी आंखों से देखा हुआ है कि खुद की उनकी बेटी जो है वो ससुराल में है तो वो सारा कुछ इम्प्लीमेंट हो रहा होता है, लेकिन मैं हैरान हूँ कि वो ख्याल नहीं करते कि किसी की बेटी भी उनके घर में है और वही चीज़ें वो उसके ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं करते। तो मेरा ये छोटा सा एक मैसेज है उनके लिए। मैं कहा ना कि मैं ज़्यादा बातें यहाँ पे आज नहीं कर सकता, ठीक है, क्योंकि वालिदैन हैं, माँ बाप हैं, ठीक है। और अल्लाह पाक हर किसी के माँ बाप को लंबी ज़िंदगी, सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए, लेकिन गलतियाँ इंसान से हो जाती होती हैं। तो मेरा ऐसे, मैं बात वही को ससुराल का वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, इसीलिए किसी स्पेसिफिक बंदे को या ज़ात को जो है वो मैं
ٹارگٹ نہیں کر رہا، صرف سسرالیوں سے میرا یہ کہنا ہے کہ پلیز خدا کے لیے ایسی بیویوں کا خیال رکھیں، ان کی پریشانیوں کو اگر کم نہیں کر سکتے تو کم سے کم ان کی پریشانیوں میں اضافہ بھی نہ کریں، انہیں ڈسٹرب کر کے، انہیں تنگ کر کے کوشش کریں اگر آپ کا گزارا ہو رہا ہے تو ان کو ان کے میکے بھیج دیں، ان کے اپنے گھر بھیج دیں، تاکہ ان کا جو جدائی کا وقت ہے وہ تھوڑا جو ہے آسان ہو جائے، ٹھیک ہو گیا۔ اور اگر آپ کا گزارا نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے نا، آپ کو گھر میں ضرورت ہے کھانا شانا بنانے کے لیے، لوگوں کو، مہمانوں کو ڈیل کرنے کے لیے، تو پلیز پھر تھوڑا سی اس طرح کے طریقہ کار اختیار کر لیں۔ اگر آپ نے اس کو کسی چیز سے روکنا ٹوکنا بھی ہے تو کسی طریقے سے، ٹھیک ہے نا، بیٹیوں کی طرح پاس بٹھا کے سمجھائیں، ٹھیک ہے۔ اور میں نے کہا نا کہ کسی طریقے سے یہی کہ بات وہی کہ میں نے آپ سے پہلے بتایا تھا کہ ان کو نا یہ بات آرام سے کہی ہوئی بھی بہت عجیب لگتی ہے، کیونکہ آپ اس کے جو ہے وہ ایکچول ماں باپ نہیں ہوتے۔ اس چیز کو لازمی اپنے ذہن میں ڈال لیا کریں کہ آپ اس لڑکی کے ایکچول ماں باپ نہیں ہیں، تو لہٰذا آپ نے اگر جو بات اس لیول پہ کرنی ہے اس کو تھوڑا سا اس لیول پہ لا کے کر لیں، ٹھیک ہے۔ جو آپ نے ہائی کیا کہتے ہیں لینگویج یوز کرنی ہے، وہ آپ تھوڑی سی لو لینگویج یوز کر کے اس سے بات کر سکتے ہیں۔ جو آپ نے اونچی آواز میں اس سے بات کرنی ہے، وہ بات آپ اس کو ایک دھیرے، ایک نارمل آواز میں جو ہے وہ کہہ کے پیار سے سر پہ ہاتھ رکھ کے کر سکتے ہیں، تاکہ اس کو بھی فیل نہ ہو کہ وہ کسی پرائے گھر میں ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو اور دوسرا میں نے یہ کہنا تھا کہ اگر آپ کو نظر آتا ہے، ٹھیک ہے، موسٹلی میں نے کہا نا کہ علم کی کمی ہو جاتی ہے، اگر آپ کو نظر آتا ہے کہ آپ کے دوسرے بچے یا دوسرے بیٹوں کی بیویاں جو ہیں وہ آپ کی اس بہو کو، اس بیٹی کو ڈسٹرب کر رہی ہے جو کہ ایک پردیسی کی بیوی ہے، تو خدا کے لیے وہاں آپ تھوڑا سا نوٹس کریں، ٹھیک ہے، اور جو لوگ ان کو تنگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کو سمجھائیں، اس کو اس بات کا احساس دلائیں ان کو، اگر ان کو یہ احساس نہیں ہے کہ یار یہ تو پہلے ہی بیچاری جو ہے وہ ایک جدائی کا غم سہ رہی ہے، ٹھیک ہے، اس ایک تکلیف سے گزر رہی ہے، اس کا شوہر یہاں نہیں ہے، تو خدا را باقی لوگوں کو یہ بات سمجھائیں، ٹھیک ہے نا۔ میں نے کہا نا علم کی کمی ہو جاتی ہوتی ہے، تو مے بی وہ بات جو ہے وہ اگر یہ اسپیشلی سسر ساس یعنی ماں باپ جو ہوتے ہیں، یہ اگر وہ کریں گے، یہ والا سٹیپ لیں گے، تو گھر میں باقی جو بہن بھائی ہوتے ہیں پردیسی بھائی کے، وہ ساری اس بات کو جو ہے اپنے کیا کہتے ہیں ذہن پہ لیں گے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ ہاں یار واقعی ہی ہے، ہم غلط کر رہے ہیں یا ہم غلط سائڈ پر ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ باقی چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا، اس کے کھانے پینے کا خیال کریں، اور اسپیشلی اس وقت جب میں نے کہا کہ بیوی جو ہے آپ کی بہو، آپ کی بیٹی جو ہوتی ہے وہ پریگنینسی کنسیو نہیں کر پاتی، تو اس حالت میں اسپیشلی اس کا زیادہ خیال رکھیں، ٹھیک ہے۔ اور اگر کر پاتی پھر تو بہت ہی اچھی بات ہے، پھر تو ایک الگ ہی معاملات شروع ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، خیال رکھنے کے۔ لیکن اگر نہیں کر پاتی تو اس میں اس کو حوصلہ دیں، ہمت دیں، ٹھیک ہے۔ یہ ایک بہت ہی ضروری بات ہے جو میں سسرالیوں کو کہنا چاہتا ہوں، اس پوائنٹ آف ویو سے بھی تھوڑا سا خیال رکھیں۔ اور باقی جو میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ جو بھی آپ نے بات کرنی ہے، کسی ایک اچھے طریقہ کار کو اختیار کر کے آپ کر سکتے ہیں، اعتماد میں لے کے، کانفیڈنس میں لے کے آپ بات کریں گے، تو بات وہی کہ چھوٹی چھوٹی باتوں سے نا وہ جھگڑے فساد جو ہے وہ شروع نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے۔ لیکن جب آپ جو ہے وہی بات کوئی سخت رویہ اختیار کر کے کریں گے تو وہ بہت زیادہ فیل ہوگی، اور ڈیفینیٹلی جب اس طرح کا ماحول کریٹ کریں گے تو بیوی تو لازمی اپنے شوہر کو بتائے گی، اور جب شوہر کو بتائے گی تو بات کہیں سے کہاں پہنچ جائے گی اور بات کا بتنگڑ بن جائے گا۔ تو لہٰذا اس بات سے بھی تھوڑا سا اجتناب کریں، کانفیڈنس میں لے کے کہ بیٹا ہم ہی ہیں تمہارے لیے، ٹھیک ہے، یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تمہاری بات سننے کے لیے، سمجھنے کے لیے، تمہارا خیال رکھنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اگر دیکھیں یہ چند چھوٹے سے الفاظ ہیں جو اس کا دل یہاں سے اتنا بڑا بنا سکتے ہیں، اس کو بہت زیادہ مضبوط کر سکتے ہیں، اس کو بہت زیادہ ہمت اور حوصلہ دے سکتے ہیں۔ یہ الفاظ ہی تو ہیں، اور آپ اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ آپ وہ کمی پوری نہیں کر سکتے جو اس کے شوہر نے اس کے لیے کرنی ہوتی ہے، لیکن بات وہی کہ یہ الفاظ ہیں جو آپ مطلب اس کو پیار سے، اعتماد میں لے کے آپ اس کے ساتھ بولیں گے، بیان کریں گے، بات کریں گے، تو
کافی حد تک جو ہے وہ اس کی تکلیفوں میں، پریشانیوں میں، جدائی کا جو وہ غم سہ رہی ہوتی ہے اس میں کمی آ جائے گی. ٹھیک ہے، اور اللہ پاک آپ سب لوگوں کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے. باقی میں نے کہا نا کہ آج اس ٹاپک میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہ رہا، کیونکہ گھر میں ماں باپ بڑے ہوتے ہیں اور وہ اس چیز کو اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں. باقی چھوٹے چھوٹے جو پوائنٹ ہیں وہ میں نے بتا دیے ہیں، اس میں اور بھی پوائنٹ ہیں انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ سے شیئر کرتا رہوں گا. اللہ پاک سب لوگوں کو اتفاق سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک سب کو خوشیاں عطا فرمائے. خوشی سے بات یاد آ گئی کہ جب اس طرح کی چیزیں آپ امپلیمنٹ کریں گے اپنی بہو پر، اپنی بیٹی پر، اسپیشلی اس بہو پر جس کا شوہر پردیس میں ہے، جب آپ یہ باتیں امپلیمنٹ کریں گے تو وہ خوش رہے گی. سب سے ان ساری باتوں کا مقصد یہ ہے کہ اس کو خوشی دینا، اور جب وہ خوش رہے گی تو وہ خوشی خوشی جو ہے وہ اپنے شوہر سے بات کرے گی. جب اس کا شوہر اس سے خوشی خوشی بات کرے گا تو وہ خوش رہے گا. جو وہ خوش رہے گا بھائی، وہ زیادہ پیسے کمائے گا، زیادہ محنت کرے گا، اور اس میں آپ سب لوگوں کا ہی فائدہ ہے. اللہ پاک آپ لوگوں کو صحت و تندرستی، لمبی زندگی عطا فرمائے، آپ لوگوں کے رشتوں کو مضبوط بنائے رکھے. جو بیچارے پردیسی بھائی زیادہ دیر کے لیے باہر ہیں، میں اللہ پاک سے دعا کروں گا اللہ پاک ان کو جلدی اپنی بیویوں کے ساتھ ملائے. ٹھیک ہے، اللہ پاک آپ لوگوں کو ایک نیک اور اچھی اولاد عطا فرمائے. ٹھیک ہو گیا، اور اپنے بھائی کو بھی، اس ناچیز کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. انشاءاللہ نیکسٹ ہم اسی کا ایک اور پوائنٹ رہتا ہے، اس کو ڈسکس کریں گے، اور ملتے ہیں پارٹ نمبر 5 میں. اوکے، اللہ حافظ.